نون دانے پتہ بھی حضرت مولانا پیر سلفکار صاحب کا اچھو اچھا لیرے ٹیم چارے تچھا کا بالے سرو رکھا رکھا ڈیلو شیرے چنوروری ہا گناری لو ٹھارے نون گناری چنوروری امیاجی لو ٹھارے چنوروری ہا گنے گاری بے چنورو گناری ہا چنورو دو آری اپو گو ٹبو اٹاسی پھنیرے اٹاسی پھنیرے ٹی گناری اچاؤں گانے چنوروری دواری ہا اپو گو میاں بو پھنیرے تا جاؤ تمرو موسیٰ علیہ السلام گو بنی اسرائیل لے سو بھی لا شوٹارے او موسیٰ اللہ سیگانی چنورو گو دعا لو پی با کاؤں بھی با دعا لو پی آملے امٹا مو کھاؤں نیرے امٹا ییشاں نیرے مو یوابو دعا لو پی با اری اکھا موسیٰ علیہ السلام گا چچے میں لپشانے لپشان بیرو موسیٰ علیہ السلام دعا لو دے ربنا اغفر لنا ربنا اغفر لنا یا اللہ چنو میورو گو کھن لو پا او اشین چنو میورو گو کھن لو پا دیرو بنی اسرائیل لے گا میرے او موسیٰ اتین گو دعا ٹاؤں کھائیں آگا مو یوابو اتین تاؤں نیرا گا اللہ سیما کھن لو مو ٹاؤں کھائیں نیرے باقی لو لے اری اکھا موسیٰ علیہ السلام پیانشیں پیارے ہوتے نو نارو یہ دعا رے قبول مرشتا نو نارو یہ سناری مکی وارا نارو اپو ما اکھا کھیری چونی را ارہ نارو گونا تکھو کھو یہ اٹا اسی جاؤ نارو گونا تچھو یہ نہو ست جاؤ دیرو نارو گا ایین ابوزوں بالو کام لے گوناری ما پھر وہ ایین دوا لو کامے نو گوناری گا لے تاو بالو کامے ارہ اکھا اکھا کھیری الو لیا کوئن دوا لے میں لیزا اٹے میں سے نینا امیا کمیا تکھا گا ترمانو موسیٰ علیہ السلام دلو بے مو کھاؤں یہ شاہ کھلو نو بنی اسرائیل لے آلوں گو سو بیرو کوئی میں ڈکھو ماں ٹھول آرے تو کوئی میں ڈکھو ماں لابی سو یونے ترمانو موسیٰ علیہ السلام دعا ٹاؤنے یا اللہ مو یو اچھا پی با یا اللہ مو یو اچھا پی با دعا ٹاؤنے ٹاؤنے قبول مفیو بنی اسرائیل لے تینے چی بیرو بنی اسرائیل لے آمین آمین سورے قبول مفیو دیرو موسیٰ علیہ السلام شاوٹھارے اللہ باجو قبول مفیو ٹالے دیرو اللہ موسیٰ علیہ السلام گو وحی پورے او موسیٰ نو اتینے اٹو ٹاؤنی رے دیلو او چیرے ماں لوٹی او پارے اری لوگا چگل کھور نو اری لوگا گھونٹائی تے دو نو اری لوگا اچھین چھین کھائیاں پھپا آن لو دے دو نو دی چگل کھور گے اچاؤں گا جاؤ نو اتینو آلوں گے دعا گو گا اللہ لم کھانا اری کھا موسیٰ علیہ السلام چھچے میں لوڈو گو سورے سو بیرو موسیٰ علیہ السلام چنیارے آلوں تی چھانا تھاو مینو رے ماں چگل کھور تے او پارے اری چگل کھور کو کو تیلے میں بے گئی ساما گا چگل کھور لوگ ڈالے ٹیگانی چھچے ٹھوتوا مین جاؤ دعا لم کھان گوشے نیرا دیرو آلوں گا لے تیو مینہ تیو دی چی کونے نو بدو میں جی جارے گا نی ٹھوتوا ملے چگل کھور اری چھے ماں دکے بے دیرے ماں تیو کا تو دی میام چارے کالا تکو ماں چگل کھور تکو لوگ ڈارے نو گھونٹائی گھون چھوڑا رے تکو دو تینی رے گارو نو ڈیکے سا لوگ ڈھارا ناوے لوگ ڈھارا دیرو گا چاو بے اللہ دعا لم کھان بوپشے نیرا ارے چھے تو سندہ رے گا ڈیگا نی ٹھوتو آئیں بے عزت دلو لوری جاریا نے گا ٹھوتو آئیں آلوں گا گو لنیو ٹو ٹو بی رو آلوں ددوی کھٹے میوٹے لائی لائی میں گا اچھی چھے بھی عزت چھے دعا میں پٹو ماں گا مینا رو پیا پیا لو یا رو ماں مو دلو لو اوچی جارے ماں ارے کھا تو سکھے گا نی چک چک بھی تاو با لو تے یا اللہ چنو گو کھوئن لو لائی با یا اللہ چنو گو ماف لو لائی با اللہ کھوئن ملو گو سوئے چنو بھی عزت چھے بھی چنو ٹوکھا یا بھی یا اللہ دا نو سو ماں بھی چنو پٹو ماں دی الو نو ٹکھا ملو ٹو باو یا اللہ چنو گو کھوئن لو با چنو تاو با لو با رے سمانے تاو با لو با رے ارے لو تو سکھے گا نی چک بھی تاو با لو نیرا کاؤں ین جی گا یوٹی ہے اون سائی میرو موری یو آچا لائیو اری کھا موسیٰ علیہ السلام گا آن او بھی شاوٹا رہے یا اللہ بلو شاوٹا رہے یا اللہ نو اللہ وے امی شیرے چگل کھول تے یاو دیرے ماں شینے رے اری چگل کھول جاؤں گا اللہ دعا لما کھا بھو اری چگل کھول جاؤں مو یو آمہ چھا پی ہو دیرو چنو گا چگل کھول گو ماؤنٹھو دیرا بدو ماروں دیرے یا مٹھا توا دے ہو نو کاؤں گا نی مو گا یوٹی ہے یو آچھا لارو بلو میام چھلو لے اری کھا اللہ امی شیرے او موسیٰ ہوتے میں نے پٹھما روں گا رو اری چگل کھر جاؤ بے گا اللہ دو آری لم کھان گے بو اری چگل کھر جاؤ بے مو یو اچھا جی گو بیٹھا گے رے اے دو بی میں اگو اری چگل کھر جاؤ بے گا اللہ مو یو اچھا بھی لائی دا باہی لو لے تو یہ نلوں دا تمہ سم آنے تاو با تو لو لائی دے
ကျွန်တော်တို့ရဲ့သွားရီကဘူလ်ဖြစ်လိမ့်မယ်